بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج کی اس خاص ویڈیو میں نزلہ زکام سے چھٹکارا پانے کا خاص ٹوٹکا آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ سردیوں میں کس طرح آپ گلے خراب، نزلے، زکام جیسی ایک مہلک بیماری سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ ناظرین، بدلتے موسم کے اثرات یقیناً کبھی کبھی خطرناک بھی ہوتے ہیں، لیکن نزلہ زکام سے پریشان ہونے کے بجائے زیر نظر آسان تجاویز پر عمل کریں تو بڑی حد تک ہم ان بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ نزلے زکام کی دو قسمیں ہیں، ایک گرمیوں کا نزلہ اور ایک سردیوں کا نزلہ۔ وہ نزلہ جس میں بہت زیادہ چھینکیں آتی ہیں، آنکھوں اور ناک میں بہت زیادہ خارش ہوتی ہے اور ساتھ ہی پتلا پانی ناک کی طرح بہتا ہے۔ یہ ایک مختلف نزلہ ہے اور اس کی وجوہات بھی مختلف ہوتی ہیں۔ اس نزلے کی ایک وجہ قوت مدافعت میں کمی اور اعصابی نظام کا کمزور ہونا بھی ہے۔ اس کے علاوہ یہ ناک کی جھلی میں پیدا ہونے والی خشکی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے ناشتے میں دودھ کا استعمال روزانہ کریں۔ چائے، کافی یا پھر سبز چائے جیسے گرم مشروبات کا استعمال گرمیوں میں کم کر دیں، یا پھر اگر ضرورت ہو تب ہی کریں، تو اس سے کافی حد تک گرمیوں میں ہم نزلے اور زکام جیسی اس بیماری سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ نزلہ زکام اور کھانسی سے نجات کے لیے دیسی ٹوٹکے بھی استعمال کریں۔ ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ناظرین، نزلہ زکام فوری دور کرنے کے لیے سرسوں کے تیل کی 2 بوندیں بطور مسواک ناک میں رات کو سوتے وقت ڈال لیں تو نزلہ اور زکام سے فوراً آرام مل جاتا ہے۔ اسی طرح دیسی مرغی کی یخنی پینے سے نزلہ زکام اور کھانسی میں کافی حد تک افاقہ آتا ہے۔ مرغی کی یخنی میں پسی ہوئی کالی مرچ، ادرک اور لہسن بھی شامل کریں تو زیادہ بہتر نتائج حاصل ہو سکتے ہیں۔ نزلہ اور زکام کو دور کرنے کے لیے اگر کسی کو نزلے کی وجہ سے، زکام کی وجہ سے چھینکیں زیادہ آتی ہیں تو اس آیت مبارکہ کا 11 مرتبہ ورد کر لیں تو انشاءاللہ عز و جل جلد ہی کچھ ہی دنوں میں نزلے زکام سے راحت ملے گی۔ 11 مرتبہ آپ نے کسی بھی کھانے والی چیز پر اس آیت کو پڑھ کر دم کر لینا ہے۔ خود اگر آپ کو نزلہ ہے تب بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر گھر میں کسی اور کو نزلے زکام کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے بھی آپ اس آیت مبارکہ کو پڑھ سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ 11 بار آپ نے یہ آیت کسی بھی کھانے والی چیز پر پڑھ کر دم کر لینے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا۔ آپ نے اس آیت مبارکہ کو 11 مرتبہ پڑھ کر کھانے والی کسی بھی چیز پر دم کر لینا ہے۔ انشاءاللہ جلد ہی نزلے اور زکام سے آپ کو راحت حاصل ہوگی۔ اس کے علاوہ دائمی نزلے سے نجات کے لیے ایک لاجواب ٹوٹکا آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اس کے علاوہ سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں۔ یہ ٹوٹکا بارہا آزمایا ہوا ہے، جس کو بھی بتایا گیا اسے نفع حاصل ہوا۔ یا پھر کرنا آپ نے یہ ہے کہ بیت الخلاء سے نکلتے وقت دونوں پاؤں کو دھو کر نکلے اور اسی طرح تھوڑے عرصے نزلہ زکام بالکل ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ آنکھوں سے پانی کا بہنا، نزلہ اور زکام ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ریشے اور بلغم کو ختم کرنے کے لیے یہ بہت ہی خاص اور آزمایا ہوا طریقہ ہے کہ آپ ایک چھوٹا سا برتن لیں۔ اب آپ اس میں 1 گلاس پانی ڈالیں اور 1 چمچ کلونجی شامل کریں۔ ان دونوں اجزاء کو مکس کر کے آپ اس برتن کو درمیانی آنچ میں 5 سے 7 منٹ تک چولہے پر رکھیں۔ اس کو پکائیں۔ 7 منٹ بعد آپ اس کا ڈھکن ڈھانپ دیں اور ہلکی سی آنچ پر اسے مزید پکنے۔ کم از کم 3 منٹ کے بعد کلونجی کی چائے آپ کے لیے تیار ہو جائے گی۔ ریشے اور بلغم سے چھٹکارا پانے کے لیے اس سے زیادہ خاص اور آزمایا ہوا نسخہ آپ کو پھر نہیں ملے گا۔ ناظرین، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ نزلے کی وجہ سے، زکام کی وجہ سے چھینکیں زیادہ آتے ہیں
تو اس آیت مبارکہ کا 11 مرتبہ نماز عشاء ادا کرنے کے بعد جلد ہی کچھ ہی دنوں میں نزلے زکام سے راحت ملی۔ پھر درمیان میں 11 مرتبہ آپ نے کسی بھی کھانے والی چیز پر اس آیت کو پڑھ کر دم کر لینا ہے۔ بسم اللہ خود اگر آپ کو الرحمن نزلہ تب بھی کر الرحیم، سکتے ہیں، لیکن لا اگر گھر میں الہ کسی الا اور کو انت نزلے زکام کا سبحانک مسئلہ ہے تو اس کے انی لیے بھی کنت آپ من اس آیت الظالمین۔ مبارکہ کو پڑھ سکتے اس ہیں۔ آیت مبارکہ کرنا کو آپ نے آپ یہ نے ہے کہ 11 33 بار مرتبہ آپ نے یہ سوری آیت کسی 55 بھی کھانے مرتبہ والی پڑھنا چیز پر پڑھ کر دم کر لیں جو بھی اس دعا کو پڑھتا بسم ہے، اللہ اس کے بعد جو الرحمن بھی دعا الرحیم، کی جائے الحمدللہ وہ دعا ضرور الذی قبول ہوتی ہے۔ انزل علی عبدہ حضرت الکتاب سعد رضی اللہ ولم تعالیٰ عنہ سے یجعل روایت لہ ہے کہ رسول عوجا۔ کائنات صلی آپ نے اللہ اس علیہ آیت وسلم نے مبارکہ فرمایا کو ہے 11 کہ مرتبہ حضرت پڑھ یونس کر علیہ السلام کھانے والی کسی مچھلی بھی کے چیز پر پیٹ دم میں کر یہ لینا دعا ہے۔ پڑھی۔ انشاءاللہ جو مسلمان جلد کسی ہی حاجت کے نزلے بعد اور زکام اس سے دعا کو آپ پڑھ کو کر راحت جو بھی حاصل دعا ہوگی۔ کرے گا وہ اس کے دعا علاوہ ضرور قبول ہوگی۔ دائمی نزلے سے نجات ناظرین کے لیے سامعین، ایک اگر ویڈیو لاجواب آپ کو اچھی ٹوٹکا آپ لگے کے تو ساتھ اسے شیئر لائک کروں کریں گی، اور مگر شیئر اس سے کریں پہلے آپ اور سب نئی سے ویڈیو ایک کے چھوٹی سی لیے گزارش ہے چینل کو کہ ہمارے سبسکرائب چینل کریں۔ کو سبسکرائب کریں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اور اگر ویڈیو آپ کو اللہ اچھی حافظ۔ لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں۔ یہ ٹوٹکا بارہا آزمایا ہوا ہے، جس کو بھی بتایا گیا اسے نفع حاصل ہوا۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ بیت الخلاء سے نکلتے وقت دونوں پاؤں کو دھو کر نکلیں۔ اسی طرح تھوڑے عرصے میں نزلہ زکام بالکل ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ آنکھوں سے پانی کا بہنا، نزلہ اور زکام ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ریشے اور بلغم کو ختم کرنے کے یہ بہت ہی خاص اور آزمایا ہوا طریقہ ہے کہ آپ ایک چھوٹا سا برتن لے لیں۔ اب آپ اس میں 1 گلاس پانی ڈالیں اور 1 چمچ کلونجی شامل کریں۔ ان دونوں اجزاء کو مکس کر کے آپ اس برتن کو درمیانی آنچ میں 5 سے 7 منٹ تک چولہے پر رکھیں۔ اس کو پکائیں۔ 7 منٹ بعد آپ اس کا ڈھکن ڈھانپ دیں اور ہلکی سی آنچ پر اسے مزید پکنے دیں۔ کم از کم 3 منٹ کے بعد کلونجی کی چائے آپ کے لیے تیار ہو جائے گی۔ ریشے اور بلغم سے چھٹکارا پانے کے لیے اس سے زیادہ خاص اور آزمایا ہوا نسخہ آپ کو پھر نہیں ملے گا۔ ناظرین، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔